for a big dose of fear। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मगर बुध की रात अचानक घर में वो ही सब कुछ होने लगा जो बाबा इस्माइल के दम करने पर हुआ। पूरी हवेली किसी दरख्त की टहनी की मानिंद हवा में झूम रही थी। खिड़कियां दरवाजे बज रहे थे। घर के तमाम अफराद हूर के इर्द गिर्द जमा थे कि अचानक कमरे में काला धुआं भरने लगा और देखते ही देखते घटाटोप अंधेरा छा गया। अंधेरे के चढ़ते ही सबके पांव तले से जमीन निकल गई थी। गर्मियों की हवस ज़दा रात में हवेली के सहन में सोई हूर की आंख प्यास लगने के बायस खुल गई। अपने इर्द गिर्द चारपाइयों पर सबको बेसुध सोया देखकर वो दरख्त के नीचे रखे गड़े की जानब बढ़ती है। हूर ने गिलास उठाने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि उसका हाथ दरख्त के अकब से कोई मजबूती से दबोच लेता है। हूर मदद के लिए घर वालों को आवाज देना चाहती थी, मगर आवाज खौफ और दहशत से गले में ही दब चुकी थी। हूर बेटा यहाँ क्यों बैठी हो? अब्बू की आवाज पर हूर का हाथ दरख्त के अकब में मौजूद मखलूक झटके से छोड़ देती है। बेटा मुझे भी पानी दे दो। हूर एक मजबूत असाब की मालिक थी। जल्दी से आवाज संभालते हुए पानी का गिलास भरकर अब्बू को थमा देती है। हूर रात वाले वाक़े से काफी ज्यादा परेशान थी। आखिर वो क्या चीज हो सकती है? क्या वो कोई जिन था या चुड़ैल या फिर कोई इंसान? वो दिन में दरख्त के पास आई और दरख्त के इर्द गिर्द का जायजा लेने लगी। वहां कुछ नहीं था, बस एक खौफ था, दिल की गहराइयों में उतर जाने वाली वहशत, जिसका अक्स धीरे धीरे हूर की आंखों में भी नजर आ रहा था। अगली रात उसी वक्त हूर की आंख खुली। हबस ज्यादा रात में हवा रुकी हुई थी। हूर को पानी की तलब हुई, मगर वो कल वाले वाक़े से खौफजदा थी। वो दोबारा ऐसे किसी वाक़े का सामना नहीं करना चाहती थी। वो आंखें बंद करके लेट गई। हूर ने उस दरख्त की तरफ देखा। अंधेरे में उसे एक गहरा स्याह अक्स नजर आया जो धीमी आवाज में उसे पुकार रहा था। हूर ने खौफ से आंखें मीच लीं और आयतल कुर्सी का विर्द करने लगी। दूर कहीं फजर की अजान की आवाज सुनकर हूर ने आंखें खोली। आसपास कोई अक्स मौजूद ना था। ये तीसरी रात थी जब हूर की रात के किसी पहर आंख खुली। हूर ने सामने दरख्त की जानब देखा जहां दो अंगारा नमा जलती आंखें उसे देख रही थीं। हूर उन आंखों की जानिब सकते के आलम में देखे जा रही थी। वो आंखें हर गुजरते लम्हे के साथ हूर के करीब आती जा रही थीं और आखिरकार वो आंखें हूर के इतने करीब आ गईं, उन अंगारा नमा आंखों से निकलने वाली रोशनी से उस मखलूक का चेहरा भी नजर आने लगा। हसीन चेहरा, मगर एक तरफ से जला हुआ, जो हुस्न को मांद करके खौफनाक बना रहा था। हूर ने चीख मारी, जिसकी वजह से सब घर वाले उठ के बैठ गए। अब्बू जब तक लाइट जलाने के लिए उठे, वो आंखें हूर से दूर होती होती दरख्त के अकब में गायब हो गईं। बुखार से तपती हूर खौफ से कल रात से ही थर थर कांप रही थी। हूर अपने माँ बाप को अपने साथ पेश आने वाले वाकयात को बताना चाहती थी, मगर कल रात से उसकी जुबान उसका साथ नहीं दे रही थी। वो जुबान को जरा सी जुम्बश भी नहीं दे पा रही थी। हूर के अब्बू डॉक्टर को भी बुला लाए थे। डॉक्टर ने चेकअप करने के बाद उसकी हालत की वजह खौफ और सदमा बताया। हूर के माँ बाप बहुत परेशान थे। तीसरे दिन बुखार उतर गया, मगर हूर की ये कैफियत थी कि सारा दिन उदास खामोश एक कोने में सिमटी हूर आंखें बंद किए बैठी रहती थी और रात में ऐन मुकर्ररा वक्त पर उठ जाती और खौफ से चीखें मारती। हूर की बीमारी की खबर सुनकर अयादत को आने वालों का तांता बंध चुका था। उन्हीं रिश्तेदारों में से एक इस्माइल बाबा उम्र में लगभग 95 साल के थे। इस्माइल बाबा के बारे में मशहूर था, वो जादू, तावीज और जिन बूतों से इंसानों को पहुंचने वाले नुकसान का दम करके तोड़ करते थे। इस्माइल बाबा ने हूर की हालत देख के पहचान लिया, ये कोई बीमारी नहीं है बल्कि जिन्नात का मामला है, और हूर के अब्बू से दम की इजाजत लेकर दम करने लगे। अभी दम करना शुरू किया ही था कि तेज हवा से हवेली के दरवाजे और खिड़कियां बजने लगीं, जैसे कोई गुस्से से पूरी हवेली को हिला रहा हो। इस्माइल बाबा ने हालात को मद्देनजर रखते हुए दम जारी रखा। हवेली में आंधी का समा था, हर तरफ गर्दो गुबार था। इस्माइल बाबा ने दम पूरा किया और आंखें बंद करके बैठ गए। हूर के बाबा ने कुछ पूछना चाहा तो हाथ के इशारे से खामोश करा दिया। काफी देर बाद आंखें खोली और कहने लगे, वो हमारे दरमियान बैठा है और शायद गुस्से में है। वो यहाँ से नहीं जाना चाहता, वो यहाँ से हूर को साथ लेकर जाना चाहता है। कौन बाबा जी, कौन है वो और क्यों ऐसा चाहता है? हूर के अब्बू ने
اسماعیل بابا سے تشویش کے عالم میں پوچھا، وجدان جن ایک ضدی اور خطرناک جن ہے جس کو کسی نے کالے جادو کے ذریعے آج سے 14 سال پہلے اس حویلی پر مسلط کیا تھا۔ وہ سامنے والا درخت وجدان جن کا بسیرا ہے۔ لیکن اسماعیل بابا، وجدان جن کی حور سے کیا دشمنی ہے؟ دشمنی نہیں، حور کے لمبے سیاہ بال وجدان جن کو بے حد پسند آگے ہیں، جنہیں کھول کر حور حویلی میں گھومتی رہی ہے۔ بابا اسماعیل، اس کا کوئی حل نکالے۔ حور کے بابا نے پریشانی کے عالم میں حور کو دیکھا جو آنکھیں موندے بیٹھی تھی۔ اسماعیل بابا نے کچھ وقفے کے بعد کہا، وجدان جن بہت طاقتور ہے، اسے اگر کوئی لگام ڈال سکتا ہے تو وہ جنوں کے بادشاہ ڈال سکتے ہیں۔ میری طاقت ایک خاص دائرے کے آسیب کو قابو کرنے کی حد تک ہے، جبکہ وجدان جنوں کے بادشاہ کا لاڈلا اور وفادار جن ہے، جس پر ہلکی سی آنچ بھی جنوں کا بادشاہ نہیں برداشت کر سکتا۔ میں اگلی جمعرات اپنے استاد محترم حافظ محمد شفیع کو ساتھ لے کر آؤں گا، جو جنوں کے بادشاہ سے براہ راست بات کریں گے۔ تب تک حور کو اس حویلی سے باہر کسی صورت نہ جانے دیں، ورنہ وجدان جن حور کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ حور اپنے بالوں کو دوپٹے سے لپیٹ کر رکھے اور کالے کپڑے پہننے سے پرہیز کرے۔ حور اب پہلے سے کافی بہتر تھی۔ جمعرات کو حافظ محمد شفیع نے آنا تھا، مگر بدھ کی رات اچانک گھر میں وہی سب کچھ ہونے لگا جو بابا اسماعیل کے دم کرنے پر ہوا۔ پوری حویلی کسی درخت کی ٹہنی کی مانند ہوا میں جھوم رہی تھی، کھڑکیاں دروازے بج رہے تھے۔ گھر کے تمام افراد حور کے ارد گرد جمع تھے کہ اچانک کمرے میں کالا دھواں بھرنے لگا اور دیکھتے ہی دیکھتے گھٹا ٹوپ اندھیرا چھا گیا۔ اندھیرے کے چڑھتے ہی سب کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ حور ان سب کے درمیان سے غائب ہو چکی تھی۔ حور کے ابو نے بابا اسماعیل کو فون کیا اور تمام صورتحال سے آگاہ کیا۔ بابا اسماعیل حافظ محمد شفیع کو اپنے ہمراہ حویلی لے کر آئے تو حافظ محمد شفیع صاحب نے درخت کے ارد گرد حصار کھینچا اور سب کو درخت سے دور جانے کو کہا۔ کچھ دیر بعد حافظ صاحب اٹھے اور کہا، وجدان جن یہ بسیرا چھوڑ کے جا چکا ہے اور حور کو ساتھ لے گیا ہے۔ اب مجھے عمل کر کے جنوں کے بادشاہ سے بات کرنی ہوگی۔ اس کے لیے چند چیزیں درکار ہیں جن کی فہرست بابا اسماعیل کو تھما کر جلدی سے لانے کی تلقین کی۔ بابا اسماعیل نے چیزیں لا کر حافظ شفیع صاحب کی خدمت میں پیش کر دیں۔ اب کے بار بابا اسماعیل بھی حافظ صاحب کے کھینچے ہوئے حصار میں بیٹھ گئے۔ رات اپنے جوبن پر تھی۔ جنوں کے بادشاہ نے حافظ صاحب کی ملاقات کی درخواست قبول کر لی۔ سرخ مخملی تخت پر بادشاہ جن بیٹھا تھا اور حافظ صاحب وجدان جن کی کارستانی بادشاہ جن کو گوشت گزار کر رہے تھے۔ بادشاہ جن نے وجدان کو طلب کیا۔ وجدان جن بادشاہ کے سامنے کسی ڈیٹ بچے کی طرح کھڑا تھا۔ بادشاہ جن نے پہلے پیار سے اور پھر تلخی سے وجدان سے حور کے متعلق پوچھا، جس پر وجدان نے صاف کہہ دیا کہ وہ حور کو کسی صورت حافظ صاحب کے حوالے نہیں کرے گا۔ بادشاہ جن نے وجدان کو پیار سے کہا کہ تم جو چاہو گے میں تمہیں دوں گا۔ تم جانتے ہو نا وجدان، میں تم سے کتنی محبت کرتا ہوں۔ آپ بھی جانتے ہیں میں کتنا ضدی ہوں۔ وجدان نے شان بے نیازی سے کہا۔ بادشاہ جن حافظ صاحب کی بہت عزت کرتا تھا اور دوسری جانب وجدان تھا جو بادشاہ جن کے دل کے قریب ترین تھا۔ بادشاہ جن نے وجدان جن کو جلال سے پکارا، آج تک میں نے تمہاری ہر بات مانی ہے، اب تم نے میری بات ماننی ہے ورنہ میں تمہیں جلا کر بسم کر دوں گا۔ وجدان جی نے ایک کہکا لگایا اور کہا، جلا دو۔ بادشاہ جن نے جلاد جن کو حکم دیا اور وجدان کو زنجیروں میں قید کر کے قید خانے میں لے جا کر تب تک سزا دی جائے جب تک حور کو حافظ صاحب کے حوالے نہ کر دے۔ وجدان جن کو 3 دن سے مسلسل سزا ملتی رہی تھی مگر وہ اپنے ڈیٹ پان سے ٹس سے مس نہ ہوا۔ آخر بادشاہ جن نے وجدان کو جلا کر بسم کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ حافظ صاحب بادشاہ جن کے دربار میں سوالی بن کر 3 دن سے بیٹھے تھے۔ وجدان کو دربار میں لایا گیا۔ بادشاہ جن نے جلال سے کہا، وجدان آخری بار پوچھ رہا ہوں حور کہاں ہے؟ مگر وجدان جن نے کوئی جواب نہ دیا اور بادشاہ جن نے نہ چاہتے ہوئے بھی وجدان جن کو جلا کر بسم کر دیا۔ بادشاہ جن نے تمام جنوں کے ذمے حور کو ڈھونڈنے کا کام لگا دیا۔ اگلی صبح وجدان جن کے بسیرے یعنی حویلی میں اسی درخت سے حور کی جھولتی لاش لٹکی تھی۔ حور کو اس کے اپنے ہی بالوں سے لٹکا کر پھانسی دی گئی تھی۔ ڈاکٹرز کے مطابق حور کی موت 4 دن پہلے ہو چکی تھی۔ وجدان جن نے اپنی انا اور ضد کی وجہ سے
اپنی اور حور کی جان گنوا دی اور حور بیچاری بے موت ماری گئی تھی۔ خواتین کو چاہیے کہ اپنے کھلے بال چھوڑ کر ایسی جگہوں پر نہ جائیں جہاں ایسی مخلوق کا بسیرا ہوتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ یہ تو تھی آج کی سٹوری۔ اللہ تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف بخشے، آمین۔